अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम मुतैयब है। प्यार से लोग मुझे सरकार कहते हैं। 25 मई को जो सियासी क्रैकडाउन हुआ था पंजाब में, उसमें मुझे मेरे दफ्तर से पुलिस थाना रेस कोर्स उठा के ले गई थी। कोई एफआईआर, कोई पर्चा नहीं था। इसको आप सिंपल कहें तो अब से बेजा में भी रखा। उन्होंने तकरीबन 48 घंटे हमें वहाँ रखा और उसके बाद हमें इस कागजों पे साइन करवा के हमें ना छोड़ दिया। अभी सेम पोजीशन वही है। 26 अगस्त को वही क्रैकडाउन, वही सीन हुआ जो 25 मई को हुआ था। अब हुकूमत पीटीआई की है, तब हुकूमत नून लीग की थी। इन्होंने मुझे उठाया दफ्तर से, थाना रेस कोर्स ले गए हैं। ये नहीं बताया कि आपको किस चक्कर में लेके आए हैं, बस उन्होंने कहा आप इधर बैठ जाएं। बाद में हमें पता चला कि ये सियासी बुनियादों पे हमें दोबारा उठा लिया गया है। 26 अगस्त को भी कोई एफआईआर नहीं है और जो 25 मई को, उसमें भी कोई एफआईआर नहीं थी। मैं अब्दुल अलीम खान लवर, असल में ये मसला है। उन्होंने बहुत ज्यादा लोगों के काम किए हैं इधर। अभी भी वो इधर उन्होंने डिस्पेंसरी और गरीबों की वैसे मुस्तकीन की इमदाद करते हैं। इस वजह से वो इनको पीटीआई वालों को ना अब एक आंख नहीं बार है कि ये क्या कर रहे हैं। प्रोग्राम कैपिटल स्पेशल में खुशामदीद। मैं हूं अब्दुल सत्तार खान। अभी आपने देखा सुना कि एक शख्स है मुतैयब उर्फ सरकार। मुतैयब उर्फ सरकार को 26 अगस्त को अपने दफ्तर में बैठा काम कर रहा था बेचारा। थाना रेस कोर्स थाना की पुलिस आई है, उठा के ले गई। ना कोई पर्चा था, ना कोई एफआईआर थी, ले जाके थाने में बिठा दिया। अब ये इस तरह का केस गालबन मेरी नज़र में कोई ऐसा नहीं गुजरा, और मोस्ट ऑफ द टाइम अगर देखा जाए तो आप में से भी बहुत सारों की नज़र में इस तरह का केस नहीं गुजरा होगा, वाक़या नहीं गुजरा होगा कि यही मुतैयब उर्फ सरकार 26 अगस्त को, जबकि यहाँ पर पीटीआई की हुकूमत है और सूबे के वज़ीर आला चौधरी परवेज़ इलाही हैं, मुतैयब उर्फ सरकार को उठाया जाता है, पुलिस उठा के ले जाती है। कोई पर्चा नहीं, कोई एफआईआर नहीं। क्यों लेके जाती है कि जनाब आप मुस्लिम लीग नून के सपोर्टर हैं। यही मुतैयब उर्फ सरकार 25 मई, 4 महीने पहले 25 मई को इसी अपने दफ्तर में बैठा काम कर रहा था। एक गरीब सा आदमी है, अपने दफ्तर में बैठा काम कर रहा था। पुलिस आई है, उठा के ले गई रेसकोर्स थाने में। उस वक्त किसकी हुकूमत थी? पंजाब में कौन वज़ीर आला था? हमजा शहबाज। हुकूमत किसकी थी? मुस्लिम लीग नून की और उनके इत्तेहादियों की। और मुतैयब उर्फ सरकार पे क्या है कि वो पीटीआई के सपोर्टर हैं। उठा के ले गई। उस वक्त 48 घंटे इसको थाने में रखा, कुछ नहीं कहा, बस थाने में रखा और 48 घंटे बाद छोड़ दिया। अब भी यही हुआ है, 26 अगस्त को भी यही हुआ है कि 12-14 घंटे थाने में रखने के बाद छोड़ दिया। एक बात की उन्होंने कहा कि जनाब आपने कुछ अरसा पहले, यानी कि कुछ अरसे को भी साल 1.5 साल हो गया, कुछ अरसा पहले मरियम नवाज़ नैब के दफ्तर गई थी, तो उनके सपोर्टरों ने पथराव किया था नैब पे, आप भी उनमें थे। वो भाई रेस कोर्स थाने वालों या आज के दौर की हुकूमत वालों, वो मुतैयब उर्फ सरकार तो उस वक्त पीटीआई का सपोर्टर था। वो कैसे मरियम नवाज़ के साथ मिलके वो कर रहा था? वो तो पीटीआई का सपोर्टर था। 25 मई तक वो पीटीआई का सपोर्टर था। उसके बाद तक ज़मीनी इंतखाबात से पहले इनका हुआ था कि ये दूसरी तरफ चले गए थे। और दूसरी तरफ जाने की वजह ये थी कि अलीम खान, ये लबर ग्रुप है, अलीम खान पीटीआई में, ये सारा ग्रुप पीटीआई में। और अलीम खान पीटीआई में नहीं, दूसरी तरफ चले गए तो ये ग्रुप भी चला गया। अब इतनी सी बात हुई है। अब इमरान खान साहब या तहरीक इंसाफ पिछले काफ़ी दिनों से शोर मचा रही है कि 25 मई बड़ा जुल्म हुआ था। किन पे जुल्म हुआ था? पीटीआई के रहनुमाओं पे, लीडरों पे, वर्करों पे और सपोर्टरों पे। क्या हुआ था कि पुलिस उठा के ले गई थी, क्रैकडाउन हुआ था। क्योंकि 26 मई का ऐलान किया था इमरान खान साहब ने लॉन्ग मार्च का, उसकी तैयारियां कर रहे थे, उठा लिए गए। अब उस वक्त जो सरकारी तौर पर जो पंजाब की हुकूमत थी, उन्होंने बाकायदा ऑफिशियल स्टेटमेंट होता है, ऑफिशियल प्रेस रिलीज़ होती है, जिसमें कहा था कि 2076 लोग थे तहरीक इंसाफ के पंजाब में जो टारगेटेड लिस्ट में शामिल थे।
لیکن ان میں سے 1260 سیاسی رہنماؤں کو، سیاسی ورکروں کو، سیاسی سپورٹروں کو گرفتار کیا گیا تھا، اور وہ بھی سیکشن 16 مینٹیننس آف پبلک آرڈر کے تحت۔ شور مچایا ہوا ہے عمران خان صاحب نے کہ جناب 25 مئی کو بڑا ظلم ہوا تھا۔ تو عمران خان صاحب، آپ کو نہیں پتہ کہ مطیب عرف سرکار بھی انہی میں شامل تھے جن کے ساتھ ظلم ہوا؟ کیا ظلم کم تھا جو 26 اگست میں آپ نے دوبارہ کر دیا؟ اب تو آپ کی حکومت تھی، اس وقت تو حمزہ شہباز صاحب کی حکومت تھی، اب تو آپ کی حکومت ہے، یعنی کہ آپ کی سپورٹڈ حکومت ہے۔ پرویز الہی، چودھری پرویز الہی چیف منسٹر ہیں، 10 ایم پی ہیں کاف لیگ کے، باقی سارے تو پی ٹی آئی کے ہیں۔ اور اسی ایک وجہ سے آپ یہ دیکھیں کہ اگر جب آپ شور مچاتے ہیں کہ آپ کا سیاسی ورکر، رہنما، سپورٹر اگر اس طرح کے کریک ڈاؤن کا شکار ہوتے ہیں تو آپ کہتے ہیں ظلم ہے، لیکن جب آپ خود کرتے ہیں تو وہ ظلم نہیں ہوتا۔ کیا سیاسی ورکروں، سیاسی سپورٹروں، کوئی لیڈر بیچ میں نہیں ہے، کوئی رہنما بیچ میں نہیں ہے، وہی کام کیا جو حمزہ شہباز صاحب کی حکومت نے کیا تھا کہ پولیس آئی ہے بغیر کسی ایف آئی آر پرچے کے اٹھا کے لے گئی ہے۔ وہی کام چودھری پرویز الہی صاحب جب چیف منسٹر ہیں اور پیچھے پی ٹی آئی ہے، وہی کام 26 اگست کو رپیٹ ہو گیا، دہرا دیا گیا۔ آئے ہیں پولیس والے، اٹھا کے لے گئے، نہ کوئی پرچہ نہ کوئی ایف آئی آر، تھانے میں رکھا، 12-14 گھنٹے تھانے میں رکھا، اس کے بعد ریلیز کر دیا۔ اب یہ ایک بات ہے کہ یہ بات اسی ضمن میں سامنے آتی ہے کہ چودھری پرویز الہی کا جو طرز سیاست ہے نا، وہ اس طرح کا نہیں ہے۔ کرتے ہیں وہ، لیکن کچھ اور طریقے سے، اس طرح کا نہیں۔ اب یہ طرز سیاست یہ کس کا ہوگا؟ اگر عمران خان صاحب کا ہے تو کیا عمران خان صاحب ڈیفیکٹو چیف منسٹر ہیں پنجاب کے؟ کیونکہ چودھری پرویز الہی کے جو قریبی حلقے ہیں وہاں یہ بات سر اٹھا رہی ہے کہ عمران خان ایک ڈیفیکٹو چیف منسٹر پنجاب کے طور پر کام کر رہے ہیں۔ پہلے اور بات تھی جب عثمان بزدار تھے، وہ تو بڑا مسکین تھا، ہماری طرح کا مسکین شخص تھا، سادہ آدمی تھا، اس کو تو یقین ہی نہیں تھا، عثمان بزدار صاحب کو تو یہ یقین نہیں تھا کہ مجھے شاید مشیر ہی رکھ لیں، یا میکسیمم ہوگا تو مجھے کوئی منسٹر بنا سکتے ہیں، ورنہ وہ اس کے بھی نہیں تھے، وہ اس کی امید لگا کے بھی نہیں بیٹھے تھے۔ لیکن چیف منسٹر پنجاب عثمان بزدار، اب عثمان بزدار ایک اور چیز تھی، وہ ایک اور طرح کے وزیر اعلیٰ تھے۔ آپ اسلام آباد میں رہ کے براہ راست آپ احکامات تو عمران خان صاحب کے چلتے تھے، لیکن اب چودھری پرویز الہی ہیں چیف منسٹر پنجاب۔ چودھری پرویز الہی پہلے بھی پنجاب کے 5 سال چیف منسٹر ہیں، بڑے تگڑے چیف منسٹر سمجھے جاتے ہیں، بڑے تگڑے سیاستدان سمجھے جاتے ہیں، بڑی تگڑی سیاسی خاندان سمجھا جاتا ہے۔ تو یہ ذرا مشکل ہو جاتا ہے کہ چودھری پرویز الہی صاحب جو اپنا سٹیٹمنٹ دیتے ہیں کہ شہباز گل نے جو کہا شدید مذمت کرتا ہوں، کہنا ہی نہیں چاہیے تھا۔ دوسری طرف عمران خان صاحب ہیں، وہ کہتے ہیں یہ ظلم کی انتہا کر دی شہباز گل پہ۔ اب کسی نہ کسی جگہ پر وہ سامنے آتی بات۔ آپ عمران خان صاحب اگر آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ 25 مئی کو واقعی بڑا ظلم ہوا جس کے تحت بہت سارے پولیس والے آپ سمجھ رہے ہیں ذمہ دار ہیں، کہ واقعی اس وقت نہیں کرنا چاہیے تھا سیاسی ورکروں کو، سیاسی سپورٹروں کو اس طرح سے گھروں سے اٹھانا، گھروں میں گھسنا، کوئی ایف آئی آر نہیں ہے، کوئی پرچہ نہیں ہے، وہ 16 سیکشن جو تھا مینٹیننس آف پبلک آرڈر اس کے تحت آپ اٹھا رہے تھے۔ بس یہ تھا کہ اگلے دن جلسہ لانگ مارچ ہے جس کی کال دے چکے تھے عمران خان صاحب کے ڈی چوک اسلام آباد میں اکٹھے ہونا، وہ بھی غلط تھا۔ تو یہ کیا تھا جو 26 اگست کو ہوا؟ آپ نے اس سلسلے میں آئیڈینٹیفائی کر دیے کہ پولیس والے اتنے، وہ ایس ایچ او بھی ہیں، ایس پی بھی ہیں، ایس ایس پی بھی ہیں، جو اپنے عہدے سے ہٹا دیے گئے ہیں، کہ یہ ذمہ دار ہیں۔ 25 مئی کو جو کریک ڈاؤن ہوا تھا یہ پولیس والے ذمہ دار ہیں اور ان کے خلاف انکوائری بھی ہونی ہے۔ ایک جگہ آپ یہ کر رہے ہیں، دوسری جگہ 26 اگست کو آپ ہی کی حکومت ہے، آپ ہی کی سپورٹڈ حکومت چودھری پرویز الہی کی ہے، اور آپ وہی کام کر رہے ہیں جس کی آپ مذمت کر رہے تھے، جس کے اوپر آپ ایکشن لے رہے ہیں، جس کے اوپر انکوائری ہونی ہے، وہ کام آپ خود کر رہے ہیں۔ عجیب سی بات لگتی ہے کہ 25 مئی کو ظلم ہوا تو کیا 26 اگست کو ظلم نہیں ہوا؟ کہ اگر وقتی طور پہ یہ مان لیا جائے کہ عمران خان صاحب پی ٹی آئی کا اس میں کوئی ہاتھ نہیں تھا۔ آپ نے پرویز الہی سے صرف 5 ووٹ ایم این اے کے لینے کے لیے، وہ پرویز الہی جس کو کہتے تھے آپ پنجاب کا سب سے بڑا ڈاکو ہے،
वो परवेज इलाही, ये आपका नया पाकिस्तान, ये नए पाकिस्तान में आपने बुनियाद रखी, ये आप कौम को दिखा रहे हैं। सबसे बड़ा डाकू किसने कहा है? मैंने नहीं कहा कभी परवेज इलाही को सबसे बड़ा डाकू पंजाब का, ये जनाब ने कहा है। और आप जिसको पंजाब का सबसे बड़ा डाकू कहते थे, आज आप उसकी जमात के सारे 183 वोट उसको डालना चाह रहे हैं और हमें कह रहे हैं कि हम गद्दार हैं। चोई परवेज इलाही का था तो चोई परवेज इलाही की एक वजह से हो सकता है। चोई परवेज इलाही साहब अपनी खार निकाल रहे हैं। खार किस बात की निकाल रहे हैं कि अलीम खान ने टीवी पे ये कहा। पहली मरतबा जब अलीम खान बोले इमरान खान के हवाले से तो उन्होंने कहा कि जी इमरान खान साहब अपने जलसों में चोई परवेज इलाही को पंजाब का सबसे बड़ा डाकू डिक्लेयर करते रहे। अब उन्हीं को उम्मीदवार बनाया हुआ अपना चीफ मिनिस्टर पंजाब का, उन्हीं की सपोर्ट कर रहे हैं वो। तो परवेज़ इलाही को शायद उसकी खार हो कि अलीम खान ग्रुप जो है, अलीम खान लबर ग्रुप जो है, इसको तो सीधा करें। बड़ा इन्होंने याद दहानी कराई इमरान खान को कि जनाब आप जिसको पंजाब का सबसे बड़ा डाकू कहते थे उसी को आपने अपना उम्मीदवार यहाँ पे खड़ा कर दिया। उसकी अगर निकाली होगी तो खार फिर वो दूसरी बात हो जाएगी। इसके अलावा ये बात है कि आपने कम अज़ कम इस तरह की छोड़नी है चीज़ें कि जिससे एक जमहूरी होने का आपका एक सामने आए, शक्ल सामने आए कि यार जमहूरियत पे इनका यकीन है। ये वो काम नहीं करेंगे जो उनकी सियासी मुखालिफ जमातें करती रहेंगी, जो उनकी सियासी मुखालिफ जमातों की हुकूमतें करती हैं, ये वो काम नहीं करेंगे। लेकिन जब आप भी करेंगे तो आप में और आपकी सियासी जो मुखालिफ जमातें हैं उनमें फ़र्क क्या रह जाएगा? आप भी उस पर यकीन करते हैं कि नहीं जी उठाना चाहिए, वर्करों को भी उठाना चाहिए, सपोर्टरों को भी उठाना चाहिए, चाहे झूठा इल्ज़ाम लगा दें। अब अगर देखा जाए तो 26 मई को क्या हुआ था, हर एक तरफ से कॉल दी गई थी कि अब कुछ हो जाए आपने इस्लामाबाद पहुंचना, डी चौक पहुंचना। लोग पहुंचे हैं डी चौक पे, तहरीक इंसाफ के जो वर्कर थे, जो सपोर्टर थे, पहुंचे हैं डी चौक में। वो लड़ रहे थे, किसके साथ लड़ रहे थे? पुलिस के साथ। आंसू गैस की शेलिंग हो रही थी, लाठी चार्ज हो रहा था, वो लड़ रहे थे। और इमरान खान साहब वो लीडर जिनके कहने पे वो डी चौक पहुंच गए थे, वो जिना चौक पे थे। और जिना चौक से फिर उन्होंने एक ऐसा स्टेटमेंट दिया कि उसके बाद वहाँ से निकले और उसके बाद उन्होंने एक ऐसा बयान दाग दिया जो आज तक सियासी मैदान को देखने वालों ने कभी इससे पहले इस तरह का बयान नहीं सुना था। वो क्या बयान था कि जी मेरे जो सपोर्टर थे उनके पास असला था। अब इमरान खान साहब से पूछा जाए कि जो डी चौक पे तहरीक इंसाफ के जो सपोर्टर थे, जो आपकी मोहब्बत में वालहाना अंदाज में डी चौक पहुंच चुके थे, पुलिस के साथ लड़ रहे थे, आंसू गैस की शेलिंग हो रही, लाठी चार्ज हो रहा है, क्या उनके पास असला था? वो क्या सोचते होंगे कि यार हमारा लीडर किस तरह का है कि हम यहाँ पर नहत्ते मार खा रहे हैं। पूरा मीडिया देख रहा है, पूरी दुनिया देख रही है कि एक पार्टी के सपोर्टर हैं जिनके आगे स्टेट खड़ी है, पुलिस खड़ी है जिनके आगे, और उनके बारे में उन्हीं का लीडर कह रहा है कि मेरे सपोर्टरों के पास हौसला था। वो कौन से सपोर्टर थे जिनके पास हौसला था? ये बड़ी हैरत की बात है, क्योंकि वो जो लड़ रहे थे बेचारे उनके पास तो कुछ भी नहीं था। होता तो सामने आ जाता कि हाँ भाई इनके पास ये था। इसके साथ ही जुड़ी हुई बात है कि फिलिपाइन का एक पॉलिटिशियन था, अकीनो उसका नाम था। मार्कोस उस वक्त सदर था फिलिपाइन का। पूरी दुनिया में मशहूर है कि वो बहुत बड़ा डिक्टेटर, बड़ा जालिम डिक्टेटर था। अकीनो को अंदर कर दिया गया, जेल में डाल दिया गया। जेल में उन्होंने पार्टी बना ली अकीनो ने। तो फिर मार्कोस की जो इंटेलिजेंस सर्विसेज थी उन्होंने मार्कोस को बताया कि ये जो पार्टी बनाई है अकीनो ने जेल के अंदर, इसकी खुशबू जेल से निकल के तो फिलिपाइन में फैलती जा रही है। तो मार्कोस ने कहा अब क्या करूं मैंने तो अंदर दिया था इस चक्कर में कि शायद बात कोई दब जाएगी, ये तो बात फैल रही है। उन्होंने कहा आप इनको बाहर भेज दें, मुल्क बदर कर दें। मार्कोस ने कहा ठीक है। मार्कोस ने अकीनो को मुल्क बदर कर दिया। अकीनो जाके अमेरिका में बैठ गया। लेकिन अकीनो को पता चल रहा था कि मेरी जो पार्टी है उसकी सपोर्ट में इजाफा होता जा रहा है, मेरी सपोर्ट में इजाफा होता जा रहा है, क्योंकि ये जो बड़ा जालिम किस्म का डिक्टेटर मार्कोस जो है ना, इससे लोग तंग आए हुए हैं। वो तहिया करता है कि मैंने जाना है फिलिपाइन, मैंने हर सूरत जाना है फिलिपाइन। कई जगह से इतलात मिली थी कि जनाब आप फिलिपाइन पे जाएंगे तो आप मारे जाएंगे, ज़िंदा नहीं रहेंगे। हत्ता कि CIA भी ब्रीफिंग करती है उसकी अकीनो की कि जनाब आपका इम्कान है कि अगर आप फिलिपाइन जाएंगे तो आप पर कातलाना हमला हो सकता है। इन सब बातों की परवाह ना करते हुए अकीनो वाशिंगटन अमेरिका से उड़ता है
اور منیلا ایئرپورٹ پہ لینڈ کر جاتا ہے. ہزاروں میل کا فاصلہ ہے, گھنٹوں کا سفر ہے, اور اسے کہا جا رہا ہے کہ تمہیں مار دیا جائے گا. اس کے باوجود وہ آتا ہے اور منیلا ایئرپورٹ پہ اس کا مرڈر ہو جاتا ہے. منیلا ایئرپورٹ پہ ہی اس کا مرڈر ہو جاتا ہے, اس کو قتل کر دیا جاتا ہے. اس کے بعد اس کی جو پارٹی ہوتی ہے اس کی قیادت اس کی اہلیہ سنبھال لیتی ہے. اور پھر یہ ہوتا ہے کہ ایک وقت وہ آتا ہے کہ مارکوس کے سامنے پھر اس کی انٹیلیجنس ایجنسی سروسز کھڑی ہوتی ہیں. وہ کہتے ہیں کہ جناب اگر ان کو روکنا ہے آپ نے تو آپ کو ایئر ریڈ کرنی پڑے گی. جہازوں سے, جنگی جہازوں سے ان کو روکا جا سکتا ہے, جو مارچ ہو رہے ہیں, جو لوگ نکل رہے ہیں, جلوس کر رہے ہیں, جلسے کر رہے ہیں, مظاہرے کر رہے ہیں. ساتھ ان کو کہا گیا کہ فوج کا ایک حصہ بھی مسز اکینو کے ساتھ مل چکا ہے, اور جو اس فوج کے پاس اسلحہ تھا وہ اب ڈسپوزل پر ہے, مسز اکینو کے ڈسپوزل پہ ہے, جس میں جہاز بھی ہیں, ہیلی کاپٹر بھی ہیں. اب کر لو بات. بالآخر مارکوس کو بھاگنا پڑا, فلپائن چھوڑ کے بھاگنا پڑا. انہوں نے کہا یار یہ نہیں سنبھالا جا سکتا. یہاں عمران خان صاحب تھے جناح چوک پہ اسلام آباد میں. ڈی چوک کا جناح چوک کا فاصلہ کتنا ہے؟ 3 کلومیٹر 4 کلومیٹر. کتنے منٹ لگتے ہیں وہاں پہنچنے میں؟ عمران خان صاحب وہیں سے ایسے ہو گئے. اور ہمارے ایک دوست اینکر ہیں, انہوں نے کہیں کہا کہ جی وہ رانا ثناء اللہ صاحب جو نہیں ہیں انٹیریئر منسٹر وزیر داخلہ, انہوں نے کہیں کہا کہ اتنے ہزار ہمارے پاس آنسو گیس کے شیل ہیں, ہم ان میں سے 500 شیل اس ٹرک پہ چلائیں گے جس میں عمران خان صاحب بیٹھے ہوں گے. تو شاید اسی خوف سے بھاگ گئے عمران خان صاحب. وہ بھائی یقینوں کو دیکھو کہ اس کو موت کا خطرہ ہے, اس کو جان سے مار دیا جائے گا. وہ امریکہ سے چلتا ہے, سینکڑوں میل کا فاصلہ, گھنٹوں کا سفر وہ طے کر کے فلپائن آتا ہے, مارا جاتا ہے. وہ پرواہ نہیں کرتا, اس کو سی آئی اے بریفنگ کر رہی ہے. یہاں عمران خان صاحب کی کس نے بریفنگ کی تھی کہ جناب آپ کی جان کو خطرہ ہے؟ ماں سوائے اس کے کہ انہوں نے اپنی بریفنگ آپ ہی کی ہوگی یا ان کے حواریوں نے کی ہوگی کہ جناب یہ بہت خطرہ ہے. وہ بھئی آپ کے ورکر پہنچے ہوئے ہیں, ڈی چوک پہ پہنچے ہوئے ہیں, مار کھا رہے ہیں, ماریں کھا رہے ہیں. آپ کی طاقت کا, آپ کی جماعت کی طاقت کا, اسٹریٹ پاور کا وہ ایک مظاہرہ کر رہے ہیں. لوگوں کو نظر آ رہا ہے کہ یار نہیں, ہم نے تو پی ٹی آئی کو, تحریک انصاف کو کچھ اور ہی سمجھا تھا, یہ تو واقعی اسٹریٹ پاور بھی ہے, اس میں کسی حد تک اسٹریٹ پاور ہے. اور عمران خان جناح چوک سے نکل گئے اور دوسرے دن یہ کہا کہ جناب وہ میرے ساتھیوں کے پاس, میرے سپورٹروں کے پاس اسلحہ تھا, میں ڈر رہا تھا کہ کہیں کوئی لمبا ہی نہ کام پڑ جائے. ایسی بات, ایسی اسٹیٹمنٹ آج تک کسی سیاسی جماعت کے سربراہ نے اپنی سیاسی جماعت کے بارے میں, اپنے سیاسی سپورٹروں کے بارے میں, اپنے سیاسی ورکروں کے بارے میں کبھی نہیں دی کہ ان کے پاس اسلحہ. پہلے پاکستانی سیاستدان ہیں جنہوں نے اپنی ہی جماعت کے اوپر کہ جی ان کے پاس اسلحہ تھا. تو اب یہ ایک جگہ پر آپ کا جب امتحان کا وقت آیا, آپ کے جو ورکر تھے اس امتحان میں پورے اترے. آپ کو تو بچانے کے لیے بہت جالے موجود تھے, آپ کے پرستار موجود تھے, لیکن ان کو کون جو وہاں پہ لڑ رہا تھا, ڈی چوک پہ لڑ رہا تھا, آنسو گیس کا مقابلہ کر رہا تھا, لاٹھی چارج کا مقابلہ کر رہا تھا, وہ تو وہاں چلا گیا اور آپ ہی کے کہنے پہ گیا, آپ ہی کی محبت میں گیا, اور آپ پیچھے سے کھسک گئے, نکل گئے. تو اس طرح سے ہوتا ہے کہ اگر آپ نے اسی طرح سے کرنا ہے کہ ایک طرف آپ کا سٹینس کیا ہے, دوسری طرف آپ کو جب خود کرتے ہیں تو اس کا سٹینس بدل جاتا ہے. کیا 25 مئی کو ظلم ہوا تھا تو 26 اگست کو کیا ظلم نہیں ہوا؟ سیاسی ورکروں کو, سیاسی سپورٹروں کو اس طرح سے نہیں اٹھانا چاہیے. چاہے کوئی بھی آپ دفاع لگا دیں, کسی بھی قانون کا سہارا لیں, لیکن اصل میں آپ ڈرے ہوئے ہیں کہ کریک ڈاؤن, تبھی تو کریک ڈاؤن کرتے ہیں کہ لانگ مارچ کر لیا, کامیاب ہو گیا, حکومت نہ کہیں ہل جائے. تو 26 اگست کو پوچھا جائے عمران خان صاحب سے کہ وہ آپ کے خلاف کون سا لانگ مارچ ہونا تھا, آپ کے خلاف کون سی تحریک چلنی تھی جو آپ ہل گئے؟ نون لیگ تو ہلی ہوئی تھی, شہباز شریف صاحب وزیر اعظم ہلے ہوئے تھے کہ پہلے انہوں نے کہا کہ جی ان کو اجازت دیتے ہیں, بعد میں وہ ڈر گئے, انہوں نے کہا نہیں گڑبڑ ہو جائے گی, انہوں نے کریک ڈاؤن کر دیا, پابندی لگا دی کہ آپ اسلام آباد نہیں آ سکتے. بھئی آپ کو کون سا خوف تھا 26 اگست کو؟ کسی نے تحریک کا اعلان کیا تھا, کسی نے لانگ مارچ کا اعلان کیا تھا, کیا تھا کہ آپ جا کے سرکار کو اٹھا کے لے آئے؟ سرکار کے طرح کے کتنے بندے ہوں گے جو آپ نے اٹھائے ہوں گے, لیکن سرکار ایک بالکل ڈفرینٹ, ایک سنگل, ایک اپنی نوعیت کا ایک ہی کیس ہے کہ یہی شخص پی ٹی آئی کا سپورٹر ہوتا ہے تو نون لیگ کی حکومت اٹھا لیتی ہے, یہی شخص جب
مسلم لیگ نون کا سپورٹر ہوتا ہے علیم خان لور گروپ کی وجہ سے، تو پی ٹی آئی کی حکومت اس کو اٹھا لیتی ہے۔ اب اس سے اجتناب برتنا پڑے گا عمران خان صاحب کو، خاص طور پہ پنجاب ان کے ہاتھ میں ہے، بہت بڑا، سب سے بڑا صوبہ۔ کہتے ہیں کہ یہاں جس کی حکومت ہو وفاق میں اس کی حکومت بننی ہوتی ہے، یہ کہا جاتا ہے سیاسی طور پر کہ الٹیمیٹلی اس نے وفاق کہیں نہیں گیا ہوا، جس کے پاس پنجاب ہے وفاق کہیں نہیں گیا ہوا۔ آپ عمران خان صاحب آپ بھی ان چیزوں کو دیکھیں، جمہوریت کا راگ الاپنا ایک اور ہوتا ہے چیز، اور جمہوری انداز میں عمل کے ساتھ آنا وہ ایک اور چیز ہو جاتی ہے۔ آپ اس میں ناکام ہو رہے ہیں جمہوری انداز میں۔ جمہوریت لگ نہیں رہا کہ اس شخص کے آگے پیچھے جمہوریت ہے، جمہوریت اس میں پنپ رہی ہے، یہ نہیں لگتا۔ کریک ڈاؤن کا مطلب ہے ایک بندہ اٹھایا گیا، 100 بندے اٹھائے گئے، 1000 بندہ اٹھایا گیا۔ کریک ڈاؤن کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ یہ ویک ہے، جمہوری انداز میں جمہوریت کے حوالے سے یہ کمزور ہے۔ اس کے ساتھ ہی عبدالستار خان کو اجازت دیجیے، خدا حافظ۔